بشر مغ جگہ مصطفیٰ ہے بشر مغ جگہ مصطفیٰ ہے بگی گر بنانے سب کا جی چاہتا ہے تو ذرا مل کر پڑھ لے وہ شیر جگہ مصطفیٰ ہے پگی گر بنا کو جی چاہتا ہے وہ سونے سے وہ چاندی سمٹے نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر پہ چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا سارا مال لا کر جو ہے حضور کے قدموں میں ڈال دیا صدیق اکبر دیکھو عشق کیسا تھا آقا نے پوچھا ہے صدیق گھر پہ کیا چھوڑا ہے صدیق اکبر کہتے ہیں یا رسول اللہ گھر پہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا ایسا عشق کہاں سے لاؤ گے شاعر فرماتے ہیں جو پوچھا نبی نے کچھ گھر پہ چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا مال و دولت کی کیا حیثیت ہے مال و دولت کی کیا حیثیت ہے جہاں جا لٹانے چاہتا جگہ دے محبت کی آواز گونجی کہا حنزلہ نے کہ دلہن سے اپنے بولو سبحان بولو سبحان بولو سبحان بولو سبحان آقا کے صحابی حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی آقا کے صحابی شادی ہو کے کچھ وقت ہی ہوا تھا کچھ ٹائم ہی ہوا تھا جہاد کا اعلان ہو گیا تو جہاد کے لیے نکل گئے دلہن گھر آ کے کچھ وقت ہی ہوا تھا جیسے ہی جہاد کا اعلان سنا تو جہاد کے لیے نکل پڑے ایسا نکل پڑے کہ شہید ہو گئے جب صحابہ کرام آپ کا جسم اتر اٹھاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آپ کے بالوں سے جو ہے پانی کے قطرے ٹپک رہے آقا کی بارگاہ میں عرض کی گئی تو پتا چلا کہ اللہ نے حنزلہ کو غسل دینے کے لیے جنت سے ملائکہ کو بھیجا تھا بڑی کم آ رہی آواز ذرا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو اب دیکھو شعر اس کو ذہن میں رکھیں اور یہ شعر سنیں جیگا دے محبت کی آواز گونجی کہاں حنزلہ اجازت اگر دو اجازت اگر ہو تو جب شہادت لبوں سے لگا لے کچھ چاہتا ہے اجازت اگر سبحان اللہ کہنے کو جی چاہتا ہے سر کے
دے سبحان اللہ. ستاروں سے یہ چاند کہتا گئے ہر دم تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم. ستاروں سے چاند کہتا گئے ہر دم تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں. اشارے میں آقا اشارے میں آقا کہ اتنا مزا تھا. اشارے میں آقا کہ اتنا مزا تھا کہ پھر ٹوٹ جا چاہتا تھوڑا بہت وہی گھر بنانے تجھے چاہتا ہے. وہ ننھا سا اصغر چوئڑی رگڑ پیاسا نہیں ہو میرا رنگ رچانے کو جی چاہتا ہے. بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہو میرا رنگ رچانے کو جی چاہتا شیرے محبا. جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر